عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبعه يظلهم الله في ظله يوم لا ظل الا ظله امام عادل وشاب نشا في عباده الله ورجل قلبه معلق في المساجد او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سات آدمی ایسے ہیں قیامت کے دن جب مشکل گھڑی ہوگی اور کوئی سایہ اس میدان میں نہیں ہوگا، صرف ایک سایہ ہوگا، وہ عرش کا سایہ ہوگا، یعنی وہاں کوئی درخت کا تصور نہیں، وہاں کسی سائے کا تصور نہیں، صرف عرش کا سایہ ہوگا. اور سات خوش نصیب افراد ایسے ہیں جو قیامت کے روز عرش کے سائے میں ہوں گے. اللہ ہمیں بھی ان میں سے بنا دے. وہ میں بتانا چاہتا ہوں وہ سات کون سے خوش نصیب ہیں جو اس آڑے وقت میں، اس دکھی گھڑی میں عرش کے سائے میں کھڑے ہوئے ہیں. دھوپ ہی دھوپ ہے، شدت ہے، گرمی ہے، زمین تانبے کی ہے، سورج بالکل نیزے پہ آ چکا ہے، بندے شرابور ہیں، پسینے میں شرابور ہیں، گھٹنوں، کمر، حتیٰ کہ سینے تک پسینے سے ڈوبے ہوئے ہیں اور سائے کی تلاش میں ہیں. سایہ ہے کوئی نہیں، صرف ایک سایہ ہے عرش کا، اور سات خوش نصیب اس عرش کے سایہ میں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ سات کون سے ہیں، تاکہ ہم بھی اپنے اندر وہ صفات پیدا کریں کہ ان سات میں چلے جائیں اور عرش کا سایہ مل جائے. میرے محبوب نے فرمایا سب سے پہلے امام عادل ہو، وہ بادشاہ جو عدل والا ہو، یہ بھی قیامت کے روز عرش کے سایہ میں ہو. علماء نے لکھا ہے قوائم الدنیا اربعہ، جو دنیا کے ستون ہیں وہ چار ہیں. کتنے ہیں بھائی؟ چار. بعدل الامراء، وہ امراء جو عدل کرتے ہیں، یہ بھی ایک ستون بنتا ہے جس سے جہان قائم ہوتا ہے. دوسرے نمبر پر فرمایا وبسخاوت الاغنیاء، جو غنی لوگ سخاوت کریں، سخاوتیں کرتے ہیں، تو یہ بھی ستون بنتا ہے جس سے جہان قائم ہوتا ہے. اور تیسرے نمبر پر فرمایا وبعلم العلماء، جب علماء مساجد میں، مدارس میں بیٹھ کر علم کی اشاعت کرتے ہیں، اس سے بھی جہان قائم رہتا ہے. اور چوتھے نمبر پر فرمایا وَبِدْوَائِ الْفُقَرَى، فقیر لوگ، اللہ والے لوگ جب دعائیں کرتے ہیں، یہ بھی ستون بنتا ہے جس سے جہان قائم رہتا ہے. تو سب سے پہلے فرمایا امام عادل، دوسرے نمبر پر فرمایا وہ عرش کے سائے میں شخص ہوگا شاب النشا فی عبادت اللہ، وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کے شعر ہے در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، وقت پیری گرد ظالم بھی شوید پرہیزگار. کہ جوانی میں توبہ کرنا یہ پیغمبری شیوہ ہے، اور بڑھاپے میں تو خونخوار شیر بھی گردن جھکا لیتا ہے. تو یہ جوانی کی توبہ، اور جوانی میں اللہ کے راستے میں چل پڑنا، جوانی میں ایک فکر پیدا ہو جانا دین کی، یہ ہے، یہ شخص ایسا ہوگا شاب النشا فی عبادت اللہ، جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو.
وہ خرافات میں اس کی جوانی نہ گئی ہو، وہ پڑھے تو قرآن پڑھے، وہ آئے تو مسجد میں آئے اور سجدے کرے، وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کر رہا ہو، یہ ایسا جوان ہے، یہ بھی کل عرش کے سائے میں ہوگا۔ اور تیسرے نمبر پر فرمایا رجل قلبہ معلق فی المساجد، وہ آدمی جس کا تعلق مسجد میں اتنا تعلق ہو کہ اس کا دل لٹکا ہوا ہے، اٹکا ہوا ہے مسجد کے ساتھ، وہ صبح نماز پڑھتا ہے اس فکر کے ساتھ جاتا ہے کہ میرا پروردگار ابھی تم نے توفیق عطا فرمائی، میں نماز میں شامل ہوا، با جماعت پڑھی، اللہ میری ظہر بھی جماعت کے ساتھ پڑھا دے۔ پھر ظہر پڑھنے کے بعد واپس جا رہا ہوتا ہے، غافل نہیں، وہ اس دھیان کے ساتھ جاتا ہے کہ یا اللہ تیری توفیق سے ظہر پڑھ لی ہے تو عصر بھی پڑھا دے، مغرب پڑھا دے، عشاء پڑھا دے، صبح پڑھا دے۔ یہ جس کا دل مسجد کے ساتھ اٹکا ہوا ہے، میرے محبوب نے فرمایا المومن فی المسجد، جو مومن مسجد میں ہے ایسے ہے جیسے قسمک فی الماء، جیسے مچھلی پانی کے اندر ہوتی ہے، جب وہ مچھلی پانی میں جائے تو سکون محسوس کرتی ہے، مومن مسجد میں آئے تو سکون محسوس کرتا ہے۔ والمنافق فی المسجد، منافق مسجد میں ایسے ہے جیسے الطیر فی القفص، جس طرح پنجرے کے اندر کوئی پرندہ پھنس جائے تو وہ پھڑ پھڑاتا ہے کہ نکل جاؤں، جلدی نکل جاؤں، وہ مسجد اس طرح نکلتا ہے، بھاگتا ہے۔ تو مومن وہ ہوتا ہے مسجد میں اس کو سکون ملتا ہے، یہ سجدہ گاہ ہے۔ فرمایا رجل قلبہ معلق فی المساجد، اور چوتھے نمبر پر فرمایا رجلان تحابا فی اللہ اجتماع علیہ و تفرقا علیہ، فرمایا دو آدمی اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، اکٹھے ہوتے ہیں تو اللہ کے لیے، جدا ہوتے ہیں تو اللہ کے لیے، ان کی دوستی ہے مفادات کے لیے نہیں، خود غرضی کے لیے نہیں، ان کی دوستی اللہ کے لیے ہے، پیار ہے تو اللہ کے لیے، ہم نمازی ہیں بھائی اللہ کے لیے، ہم آپس میں محبت ہے۔ الاخلاء بعضهم لبعض عدو الا المتقین، متقین کی جو دوستی ہوتی ہے یہ پختہ دوستی ہوتی ہے، آج بھی دوست ہیں کل جنت میں بھی دوست ہوں گے۔ اور پانچویں نمبر پر فرمایا رجل دعته امراۃ ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ، وہ بندہ بھی عرش کے سائے میں ہوگا کہ کوئی عورت اس کو غلط دعوت دے رہی ہے، اپنی طرف بلا رہی ہے، اور وہ جو بلا رہی ہے عورت وہ ہے بھی منصب اور جمال والی، لیکن اس کے بدلے میں یہ شخص کہتا ہے انی اخاف اللہ، مجھے تو اللہ کا ڈر ہے، میں یہ کام نہیں کر سکتا، میں نے جہنم خیر جانا ہے، میرا ایمان مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں اس طرح تیری دعوت قبول کروں۔ وہ ٹھکراتا ہے اور کہتا ہے مجھے اللہ کا ڈر ہے، یہ بندہ بھی قیامت کے روز عرش کے سائے میں ہوگا۔ اور چھٹے نمبر پر فرمایا رجل تصدق بصدقۃ فأخفاها حتی لا تعلم یمینہ ما تنفق حتی لا تعلم شمالہ ما تنفق یمینہ، وہ اتنا خفیہ انداز میں صدقہ کرتا ہے کہ بائیں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ دائیں نے کیا دیا ہے، یعنی کسی مستحق کو دیکھا، وہ کوئی فوٹو سیشن نہیں ہے کہ آؤ بھی تصویریں لو، میں کسی کو آٹے کا توڑا دے رہا ہوں، یہ میں راشن پیش کر رہا ہوں تاکہ میری ویڈیو وائرل ہو جائے، دنیا کا بڑا سخی ہے، نہیں، اس انداز میں صدقہ کرے۔ لا تعلم شمالہ ما تنفق یمینہ، بائیں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دائیں نے کیا دیا ہے، کس کو دیا ہے، یہ بھی شخص عرش کے سائے میں ہوگا۔ مختصر میں کر رہا ہوں۔ ساتویں نمبر پر فرمایا کہ رجل ذکر اللہ خالیہ، وہ آدمی جو صبح پچھلی رات اٹھے اور تنہائی میں بیٹھ جائے اور اللہ کو یاد کر رہا ہو، اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہو، اللہ کی تعریف کر رہا ہو اور تنہائی میں بیٹھا ہے، کوئی نہیں دیکھنے والا، وہ اپنے گھر کے صحن میں بیٹھا ہے یا کسی کمرے کے کونے میں مصلی بچھا کر نفل پڑھ کر بیٹھا ہے، وہ مسجد کے کونے میں بیٹھا ہے، ذکر اللہ خالیہ، اور اپنے گناہوں کو دھیان میں لاتا ہے، روتا ہے، معافی مانگ رہا ہے، ففاضت عیناہ، اس انداز میں وہ اللہ کو یاد کرتا ہے کہ اس کی آنسو بہ پڑتی ہیں، اس کی آنکھیں بہ پڑتی ہیں، آنسو نکل آتے ہیں، اور دل دل میں کہہ رہا ہوتا ہے یا اللہ مجھے معاف کر دے، خدا رحم کرے اس دل پر جس دل کی یہ حالت ہوتی ہے،
एक बार खता हो जाती है, 100 बार नदामत होती है। ये साकिर शागिर बंदा क़यामत के रोज़ ये भी अर्श के साए में होगा। मैं दुआ कर रहा हूँ अल्लाह हमें भी उन 7 में शामिल फरमाए कि जब कोई साया ना हो अल्लाह हमें अर्श का साया नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك.